बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब का सीबीडी पंजाब प्रोजेक्ट का दौरा। सीबीडी हुक्काम ने मंसूबे पर पेशरफ्त के बारे में ब्रीफिंग दी। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वाल्टन रोड पर नया पुल बनाने जा रहे हैं जो लाहौर ब्रिज के साथ मुंसलिक होगा। फिरोजपुर रोड से एक नया रास्ता निकलेगा, अगले चंद दिनों में काम शुरू हो जाएगा। वजीर आला पंजाब ने सीबीडी पंजाब मंसूबे का दौरा किया। सीबीडी हुकाम ने मंसूबे पर पेशरफ्त के बारे आगाह किया। मीडिया से गुफ्तगू में मोहसिन नकवी ने कहा 31 जनवरी तक नई बुलेवर्ड मुकम्मल हो जाएगी। वाल्टन रोड पर नया पुल बनाने जा रहे हैं जो लाहौर ब्रिज के साथ मुंसलिक होगा। फिरोजपुर रोड से एक नया रास्ता निकलेगा, अगले चंद दिनों में काम शुरू हो जाएगा। ये सीबीडी के हमारे तकरीबन 7-8 प्रोजेक्ट इकट्ठे चल रहे हैं। वाल्टन रोड तकरीबन 8.5 बिलियन से पूरी रीवैम्प होने जा रही है। पूरा कैंट, वाल्टन रोड, इवन डीएचए का भी जो ड्रेनेज का सिस्टम है पूरा का पूरा हम वो बनाने जा रहे हैं। वजीर आला पंजाब का कहना था गार्डन टाउन के चौक पर टी जंक्शन से ट्रैफिक मसाइल बढ़े हैं। इस चौक पर काम 8 से 10 दिनों में शुरू हो जाएगा। डिप्लोमेटिक इनक्लेव तकमील के आखिरी मराहिल में है। गार्डन टाउन का जो चौक है उसका भी काम हम तकरीबन 8-10 दिन में शुरू कर देंगे। वहाँ पे भी जो टी जंक्शन बनता है वहाँ पे भी ट्रैफिक का अच्छा खासा खराबी है, तो वो भी होपफुली अगले 8-10 दिन में काम शुरू कर देंगे। मोहसिन नकवी ने कहा मुल्क में स्मोक स्टडी करने की मजीद जरूरत है। आज तो फसलें नहीं जल रही तो स्मोक क्यों है, ये भी जानने की जरूरत है कि स्मोक इन्हीं महीनों में क्यों होती है। हमारे पास एक्चुअली पाकिस्तान में वो स्टडी मौजूद नहीं है कि स्मोक एक्चुअली है क्यों और किस वजह से है। पहले 2 महीने हम सब, मेरे समेत सब शोर मचाते रहे, ये तो फसलों की वजह से हुआ है। अरे भाई अगर फसलों की वजह से तो आज 350 क्यों है, किसी को नहीं पता। वजीर आला पंजाब ने कहा सीबीडी बुलेवर्ड, वाल्टन रोड की रीवैम्पिंग और ब्रिज बनने से ट्रैफिक के मसाइल हल होंगे। वेस्ट ट्रीटमेंट मंसूबा 31 जनवरी तक मुकम्मल कर लेंगे। वजीर आला मोहसिन नकवी ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया कि फैक्ट्रियों, इंडस्ट्रियल यूनिट्स और दीगर एरियाज में कम अज कम उजरत के फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक तदारुक केस में प्राइवेट दफातर को 2 रोज के लिए वर्क फ्रॉम होम का हुक्म दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स में कहा सरकारी दफातर वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं तो वो भी करें, किसी को नहीं कहा कि कारोबार बंद कर दें। सील होने वाले कैफेज के मालिकान मंगल तक बयान हल्फी जमा कराएं, फिर देखेंगे। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक तदारक के मुतल्लिक केस की समाअत की। मेंबर माहौलियाती कमीशन हिना हफीजुल्लाह इसाक ने कहा कि पीडीएमए को स्मोक सांस एप्लीकेशन के हवाले से लेटर लिखा। पीडीएमए ने मामला पंजाब इंफॉर्मेशन बोर्ड को भिजवाया। इस पर ताहाल कोई पेशरफ्त नहीं हुई। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि पीडीएमए तो कुछ नहीं कर रहा। मेंबर माहौलियाती कमीशन हिना हफीजुल्लाह ने कहा कि महकमा माहौलियात वाले हाथ धोकर बैठे हुए हैं। महकमा माहौलियात के कुछ किए गए चलानों की तफसीलात मिली हैं जिनमें तजाद है। महकमा माहौलियात के नुमाइंदे ने कहा कि 114 में से बयान हल्फी लेने के बाद 57 को डी सील किया। फाजल जज ने हुक्म दिया कि किसी इंडस्ट्री यूनिट को डी सील नहीं करना जब तक वो बयान हल्फी देकर कमीशन से इजाजत न ले। जैसे शाहिद करीम ने कहा कि अगर कोई कैफे वक्त की पाबंदी ना करे तो उसे मुश्किल सील कर देंगे। डीआईजी को कहूंगा कैफे डी सील करने वालों को अंदर कर दे। अदालती इस्तफसार पर मेंबर माहौलियाती कमीशन ने बताया कि सील होने वाले कैफों के मालकान ने बयान हल्फी नहीं जमा करवाए। जैसे शाहिद करीम ने कहा कि सील होने वाले कैफों के मालकान मंगल तक बयान हल्फी जमा करवाए, किसी को नहीं कहा कि कारोबार बंद कर दें। अदालत ने केस की मजीद समाअत 19 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास भट्ट के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। एफबीआर के ग्रेड 17 से 19 तक के मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर तबादले। एडिशनल कमिश्नर कुर्रातुलैन को कारपोरेट सेक्टर ऑफिस लाहौर में तयनात कर दिया गया। सैयद महमूद बिलाल जाफरी को बतौर एडिशनल कमिश्नर आरटीओ कराची तयनात कर दिया गया है। ग्रेड 18 के इरफानुल्लाह को एडिशनल कमिश्नर आरटीओ कराची तयनात किया गया। फारूक अहमद को बतौर डिप्टी डायरेक्टर MIS में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। अलवीना फातिमा डिप्टी कमिश्नर CTO लाहौर से LTO इस्लामाबाद तयनात कर दिए गए। मजीद अहवाल जान लेते हैं कलीमा अख्तर से। जी कलीमा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, एफबीआर ने ग्रेड 17 से 19 तक के तकरीबन 12 के करीब अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं। जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक एडिशनल कमिश्नर कुर्रातुलैन को कारपोरेट टैक्स ऑफिस लाहौर में तब्दील कर दिया गया है। ग्रेड 18 के इरफानुल्लाह को एडिशनल कमिश्नर RTO कराची लगा दिया गया है और फरूक अहमद को बतौर डिप्टी डायरेक्टर MIS में रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया है। इसके अलावा अलवीना फातिमा को डिप्टी कमिश्नर CTO लाहौर से LTO इस्लामाबाद लगा दिया गया है और हीरा फातिमा खान को डिप्टी कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू से जो CTO
لاہور ہے اس میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ گریڈ 17 کی سارہ عمران کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر انٹرنل آڈٹ کراچی میں رپورٹ کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے، اور اسی طرح محمد لریب کو اسسٹنٹ کمشنر LTO کراچی لگا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ طارق سعید گومن کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر انٹرنل آڈٹ اسلام آباد رپورٹ کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے، جبکہ اسی طرح دیگر افسران کو بھی مختلف شہروں میں رپورٹ کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے، جو کہ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر FBR نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے کلیم اختر، آپ کا بہت شکریہ۔ ٹھوکر نیاز بیگ ملتان روڈ پر ٹریفک کا دباؤ بڑھ گیا۔ ٹریفک کا دباؤ بڑھنے سے گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ شہر کے داخلی راستوں پر شہریوں کو آمد و رفت میں دشواری۔ شام کے وقت ٹریفک بڑھنے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہری اس حوالے سے کیا کہتے ہیں جان لیتے ہیں اسرار خان سے۔ جی اسرار، آگاہ کیجیے گا۔ جی ٹھوکر نیاز بیگ اور اس سے ملحقہ شاہراہیں جن میں رائے ونڈ روڈ ہے، ملتان روڈ ہے اور دیگر شاہراہوں پر جیسے ہی شام ہوتی ہے ٹریفک کا دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ اس تازہ ترین جو اس وقت کی صورتحال ہے، اس وقت کی ایسی ہی مشکلات کا سامنا ہے۔ جو شہری وہاں سے گزر رہے ہیں انہیں آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب ٹریفک کا دباؤ بڑھ جاتا ہے اس وقت ٹریفک پولیس کا عملہ بھی موجود نہیں ہوتا، جس وجہ سے گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ جاتی ہیں اور شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ جو سفر چند منٹوں کا ہوتا ہے اس پر بھی 1.5-2 گھنٹے صرف کرنا پڑتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے اسرار، آپ کا بہت شکریہ۔ سرکاری اسکولوں کے اساتذہ کے ڈیٹا میں غلطیوں کا انکشاف۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے آن لائن ڈیٹا کی درستگی کا حکم دے دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ کی سطح پر اسکول انفارمیشن سسٹم پر ڈیٹا درست کیا جائے گا۔ لاہور اور لیا کا ڈیٹا 29 دسمبر کو ٹھیک کیا جائے گا۔ ڈی جی خان اور فیصل آباد کا 21 دسمبر کو ریکارڈ درست ہوگا۔ ملتان اور میاں والی کا 2 جنوری کو ڈیٹا ٹھیک ہوگا۔ راجن پور اور راولپنڈی کا 8 جنوری کو ریکارڈ ٹھیک کیا جائے گا۔ ٹوبا ٹیک سنگھ اور بہاڑی کا 11 جنوری کو ڈیٹا درست کیا جائے گا۔ اس شیڈول کے علاوہ کسی ٹیچر کا دوبارہ پروفائل ٹھیک نہیں کیا جائے گا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مون مارکیٹ اور بکر منڈی میں آپریشن۔ سری پائے ناشتہ پوائنٹس اور پیمکوز سیل پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی، جبکہ ملاوٹی دودھ سمیت غیر معیاری استعمال شدہ آئل تلف کر دیا گیا۔ 1,50,000 روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ٹیموں کے ہمراہ مون مارکیٹ اور بکر منڈی میں آپریشن کے دوران سری پائے ناشتہ پوائنٹس اور پیمکو سیل پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی۔ چیکنگ کے دوران 400 لیٹر ملاوٹی دودھ، 200 لیٹر غیر معیاری استعمال شدہ آئل تلف کر کے 1,50,000 کے بھاری جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے غیر معیاری آئل بھی پوڑیاں ناشتہ تیار کرنے پر کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ سوئی گیس کے بلوں میں ظالمانہ اضافے کے خلاف تاجر برادری سڑکوں پر آگئی۔ استنبول چوک سے گورنر ہاؤس تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ سوئی گیس انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ گیس کی قلت اور گیس کے بلوں میں ظالمانہ اضافے کے خلاف تاجر برادری سڑکوں پر نکل آئی۔ استنبول چوک مال روڈ پر سوئی گیس کی اوور بلنگ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاج میں تاجروں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ مظاہرین نے استنبول چوک سے گورنر ہاؤس تک احتجاجی ریلی نکالی۔ احتجاج کے باعث مال روڈ اطراف کی سڑکوں پر ٹریفک بری طرح سے متاثر ہوئی۔ فیکٹری مالکان سمیت دکانداروں کو بی مزدور کو کم از کم اجرت کی ادائیگی یقینی بنانی ہوگی۔ ڈی جی لیبر کلثوم ہائی کی گفتگو کہتی ہیں کہ کم از کم اجرت پر مؤثر عمل کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے۔ ڈی جی لیبر کلثوم ہائی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر کم از کم اجرت پر عمل کروانے کے حوالے سے سٹی 42 سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ کم از کم اجرت کی پالیسی پر افسران کو سختی سے عمل کروانے کی ہدایت کی ہے۔ فیکٹری مزدور ہیلپ لائن 1314 پر شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ 7 سے 15 روز میں مداوع کیا جائے گا۔ فیکٹری مالکان سمیت دکانداروں کو بھی مزدور کو کم از کم اجرت کی ادائیگی یقینی بنانی ہوگی۔ پہلے تو اس کے لیے ہم نے نومبر میں یہ نوٹیفیکیشن ہوا تھا، جس سے غیر ہنرمند جو لیبر ہے اس کی تنخواہ 32,000 اور ہنرمند کی تنخواہ منیمم جو ہے وہ 38,000 مقرر کی گئی تھی۔ اس کے اوپر پہلے سے بھی امپلیمنٹیشن کیمپین ہم کر رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت پر ہم نے اس کو اور وار فوٹنگ پہ اس کو شروع کیا ہے
اور اس کی سب سے پہلی جو چیز ہے وہ ہم ایک میڈیا کیمپین لانچ کر رہے ہیں تاکہ کم از کم امپلائرز کو ہم بتا سکیں کہ وہ ان کے لیے ضروری ہے، یہ قانون ہے، اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ضروری ہے. تو اس لیے ہم نے ایک ہیلپ لائن بھی بنائی ہوئی لیبر ڈپارٹمنٹ کی 1314، جس پہ اگر کوئی وائلیشن ہو یا کسی کو شکایت ہو تو وہ موجود وہاں پہ اس پہ فون کر سکتا ہے. اٹ از 24 hours اویلیبل ہے. یہاں پہ اپنی شکایت درج کروائیں. اس کے ہمارے لیے مینڈیٹری ہے کہ ہم 7 دن کے اندر اس کی ریڈریسل کریں اور امپلائر سے مزدور کو اس کا حق لے کر دیں. اس کے علاوہ ان دا فیوچر ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم اور بڑھائیں. جیسے ہم نے ایک امینڈمنٹ پروپوز کی ہوئی ہے منیمم ویجز، یہ اس کی پیمنٹ آف ویجز ایکٹ 1936 میں، وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس اس وقت موجود ہے، کہ جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو امپلائر ہے وہ ایک ڈاکیومنٹری پروف دے اور جو بھی تنخواہ ہے وہ مزدور کے بینک اکاؤنٹ میں جمع ہو، جس کی وجہ سے ہمیں یہ ایک پروف دے سکے امپلائر کہ اس نے ایکچوئل اماؤنٹ جمع کروائی ہے. یہ تو نہیں کہ وہ کم تنخواہ دے کے زیادہ اماؤنٹ پہ سائن کروا لیتا ہے، جو اس وقت ایک یہاں پہ ایک پریکٹس چل رہی ہے. تو وہ ہم کر رہے ہیں، لیکن ہماری پالیسی یہی ہے کہ جب بھی ہمارے لیبر انسپیکٹر اب انسپیکشنز کے لیے جا رہے ہیں، ہم نے تمام پنجاب میں سب کو کہہ دیا ہے کہ آپ انسپیکشن کریں. تمام رجسٹرڈ فیکٹریز، شاپس اور اسٹیبلشمنٹ میں یہ انسپیکشنز کریں گے اور وہاں پہ امپلائر سے پروف مانگیں گے کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ کی امپلیمنٹیشن منیمم ویج کے حساب سے پوری ہے کہ نہیں. تو انشاءاللہ اس طرح سے بہتری آئے گی. ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت اجلاس میں ڈویژنل ایس پیز، ڈی ایس پیز انچارج انویسٹیگیشنز کی شرکت. مزید احوال جانیں گے اسرار خان سے. جی اسرار، بتائیے گا. جی، پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں منعقدہ اجلاس میں ڈویژنل ایس پیز، ڈی ایس پیز انچارج انویسٹیگیشن سمیت دیگر متعلقہ افسران شریک ہوئے. اس موقع پر ڈاکٹر انوش مسعود چودھری نے زیر تفتیش اور زیر التوا مقدمات کا جائزہ لیا. تمام ایس پیز کو تمام امور کی مانیٹرنگ خود کرنے اور زیر تفتیش مقدمات جلد نپٹانے کی ہدایت کی گئی. ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے تمام ایس پیز کو روزانہ کی بنیاد پر ایک سرکل کا دورہ کرنے اور اشتہاریوں کی گرفتاری کے لیے بنائی گئی ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ لینے کی ہدایت بھی کی گئی. ڈاکٹر انوش مسعود نے تمام تفتیشی افسران کو اپنے مقدمات کا ریکارڈ اپ ڈیٹ رکھنے، چالان کی تکمیل کے لیے تمام پروزیکیوٹر سے رابطہ رکھنے اور اشتہاری مجرموں اور عدالتی مفروران کی گرفتاری کے لیے متحرک رہنے کا بھی حکم دیا ہے. جی ٹھیک ہے اسرار خان، آپ کا بہت شکریہ. سی ٹی او لاہور عمارہ اطہر کا پولیس خدمت اچھرا کا دورہ. سی ٹی او لاہور نے پولیس خدمت مرکز میں انتظامات کا جائزہ لیا. لرنر پرمٹ، ڈرائیونگ لائسنس کے سائن ٹیسٹ، روڈ ٹیسٹ کا جائزہ لیا. عمارہ اطہر نے لائسنس سروسز کے لیے آنے والے شہریوں سے استفسار کیا. سی ٹی او لاہور کا خراب کیومیٹک مشین کو فوری ٹھیک کروانے کا حکم. کسی بھی امیدوار کو بغیر ٹوکن سروسز فراہم نہ کی جائیں. سی ٹی او عمارہ اطہر کی طرف سے کہا گیا خدمت مرکز میں خواتین اور سینئر سٹیزن کو ترجیح دی جائے. ہمارا مقصد محفوظ سفر کو یقینی بنانا اور قوانین کی بالادستی قائم کرنا ہے. آپ کو بتائیں کہ سی ٹی او لاہور نے پولیس خدمت مرکز میں انتظامات کا جائزہ لیا. سی ٹی او لاہور عمارہ اطہر کا پولیس خدمت مرکز اچھرا کا دورہ. لرنر پرمٹ، ڈرائیونگ لائسنس کے سائن ٹیسٹ اور روڈ ٹیسٹ کا جائزہ لیا. عمارہ اطہر نے لائسنس سروسز کے لیے آنے والے شہریوں سے استفسار کیا. سی ٹی او لاہور کا خراب کیومیٹک مشین کو فوری ٹھیک کروانے کا حکم. کسی بھی امیدوار کو بغیر ٹوکن سروسز فراہم نہ کی جائیں. سی ٹی او عمارہ اطہر کا کہنا تھا کہ خدمت مرکز میں خواتین اور سینئر سٹیزن کو ترجیح دی جائے. ہمارا مقصد محفوظ سفر کو یقینی بنانا اور قوانین کی بالادستی قائم کرنا ہے. کے ایس وائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا. پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے 3 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 17 ارب 81 کروڑ 18,50,000 روپے کے فنڈز کی منظوری دے دی. چیئرمین پی این ڈی افتخار علی سہو کی زیر صدارت اجلاس میں صوبائی سیکریٹری پی این ڈی بورڈ مظفر خان سیال سمیت چیف اکانومسٹ پی این ڈی، محکمے کے اعلیٰ افسران اور پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ممبران نے شرکت کی. گوجرانوالہ میں جی ٹی روڈ بینظیر چوک تا لاہور سیالکوٹ موٹر وے کی 2 رویہ تعمیر کے لیے 9 ارب 29 کروڑ 21,31,000 روپے. منڈی بہاؤالدین شہر سے سرائے عالمگیر کنال پل روڈ کی تعمیر کے لیے 6 ارب 74 کروڑ 11,29,000 روپے کی منظوری دی گئی ہے. جبکہ پی ایم یو کی استعداد کار بڑھانے کے لیے 1 ارب 77 کروڑ 85 لاکھ روپے کی منظوری دی گئی ہے. بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر میں مقامی سرمایہ کاروں کو 15 روز میں این او سی دیا جائے گا. سیکریٹری کے مطابق
नई सनत लगाने समेत NOC का इजरा एक ही छत तले होगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हदायत पर सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एहसान भुट्टा की ज़ेर सदारत बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर के मुतालिक जायज़ा इजलास का इनेकाद हुआ। इस मौका पर सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज ने कहा कि मुकामी सरमायाकारों को 15 रोज़ और गैर मुल्की सरमायाकारों को 10 रोज़ में NOC दिया जाएगा। नई सनत लगाने समेत NOC का इजरा एक ही छत तले होगा। 17 सूबाई और 3 विफाकी महकमों के अफसरान एक ही छत तले खिदमात फराहम करेंगे। इजलास में फैसला किया गया है लाहौर की तर्ज पर 5 मुख्तलिफ शहरों में भी सेंटर्स कायम किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हदायत पर शहर को डस्ट फ्री बनाने के लिए सड़कों की धुलाई का सिलसिला जारी। वॉशिंग सरगर्मियों का जायजा लेने के लिए CEO LWMC बाबर साहबदीन फील्ड में मौजूद रहे, मुख्तलिफ मुकामात के दौरे भी किए, जबकि डिप्टी CEO फ़हद महमूद मोहम्मद औरंगज़ेब भी फील्ड में मौजूद थे। CEO बाबर साहबदीन ने कसूरी रोड, ज़हूर इलाही रोड, डॉक्टर हस्पताल, शाहदेवाल चौक, मेन बुलेवार्ड जोहर टाउन का दौरा किया। मौलाना शौकत अली रोड और मंसूरा हस्पताल, मुल्तान रोड समेत 14 मुकामात पर जारी वॉशिंग सरगर्मियों का जायजा लिया। वर्कर्स, फील्ड सुपरवाइजर्स से बातचीत की और बेहतरीन काम करने पर शाबाश भी दी। बाबर साहबदीन ने सर्द मौसम के पेश नज़र वर्कर्स के लिए लॉन्ग वाटर प्रूफ शूज़ और जैकेट्स का फ़ौरन इंतज़ाम करने की भी हदायत की है। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के सीनियर NLE दिलशाद बेग की रूह के साल सवाब के लिए कुरान ख्वानी का एहतमाम रिश्तेदारों, इलाका मकीनों समेत सिटी न्यूज़ नेटवर्क के अमले ने शिरकत की। दिलशाद बेग की रूह के साल सवाब के लिए जामे मस्जिद मियाँ रियाज मलिक पार्क बिलालगंज में कुरान ख्वानी हुई। मरहूम के दोस्त, अहबाब, अजीज़, अहले इलाका और सिटी न्यूज़ नेटवर्क के अमले ने शिरकत की। शहजाद जैदी, तलहा रजा, साजिद अली, मोहसिन अली सत्तार, खालिद महमूद, अम्माद अफजल शरीक हुए। सुल्तान असद, शफकत हुसैन बुखारी, सलमान खान, राना इमरान, हाजी नकी, नईम बेग ने शिरकत की। नसीर बेग, मिर्ज़ा बाबर बेग, हसनात बेग, मियाँ इलियास, मोहसन बेग, अवैस बेग और खादिम हुसैन शरीक हुए। शराज बेग, कारी अब्दुल करीम, रफ़ीक खलील, मोहम्मद अली, मोहम्मद अरशद, अब्दुल समद, मोहम्मद अहमद, मोहम्मद इमरान और दीगर शरीक हुए। शुरका ने मरहूम की मग़फ़िरत के लिए दुआ की। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद नवाज भट्टी का शहर की दोनों जेलों का दौरा। मामूली जराइम में मुलव्विस 40 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी कर दिए। मोहम्मद नवाज भट्टी का कोट लखपत जेल में सुप्रीडेंट एजाज असगर ने इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान 9 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी किए। मुअज़्ज़ज़ जज को कैंप जेल में सुप्रीडेंट ज़हीर विर्क ने दौरा करवाया। मोहम्मद नवाज भट्टी ने 31 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी किए। दोनों जेलों की बैरक्स, अस्पताल, किचन, PCOs का दौरा किया। दोनों जेलों में कैदियों को फराहम किए जाने वाले खाने का मेयार भी चेक किया। कम उम्र बच्चों और ख़वातीन कैदियों के मसाइल फौरी हल करने के अहकाम जारी किए। गुलबर्ग में अलखिदमत फाउंडेशन ऑफिस में ज़रूरतमंद अफराद को बिलासूद कर्ज़ों की फ्राहमी। अलखिदमत फाउंडेशन ने गरीब और मुस्तहिक अफराद को 1 साल के लिए 1 लाख का कर्ज फ्राहम किया। तकरीब में इमदाद की बजाय रोज़गार फ्राहम करने पर तबादला ख्याल किया गया। ज़रूरतमंद अफराद की जानिब से अलखिदमत फाउंडेशन की खिदमात को सराहा गया। डायरेक्टर अलखिदमत मुआख़ात पाकिस्तान मियाँ बाबर हमीद नेशनल ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। मज़ीद अहवाल जानने के अरबाज खान से। जी अरबाज, आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुलबर्ग में अलखिदमत के दफ्तर में, जहाँ पर ज़रूरतमंद अफरादों को जो है वो बिला सूद कर्ज़े फ़राहम करने का जो सिलसिला है वो जारी है। इस कर्ज़ों के ज़रिए जो है वो इन लोगों की इमदाद नहीं बल्कि इनको रोज़गार की जो है वो मौक़े फ़राहम किए जा रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद अलखिदमत से इनसे बात करते हैं। सर मैं बताइएगा, यहाँ पर जो इन लोगों को बिला सूद कर्ज़े दिए जा रहे हैं, इसका क्या मकसद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम चाहते हैं कि इमदाद नहीं रोज़गार, ये हमारा स्लोगन है। इसके हवाले से हमने तकरीबन अभी तक 8 करोड़ के करीब 1.5 साल के अंदर लोगों को मुख्तलिफ प्रोजेक्ट के लिए कर्ज़े दे दिए हैं। जब कोरोना शुरू हुआ तो हमने महसूस किया कि बड़ी तेज़ी से लोग बेरोज़गार होते जा रहे हैं और सूद में भी फंसते जा रहे हैं। तो उस हवाले से अलखिदमत ने फौरी तौर पर ये फ़ैसला किया कि हम बेरोज़गार नौजवानों को बिला सूद कर्ज़े देंगे, जो 1 साल के अंदर अंदर वापसी होगी। 1 लाख का पहली दफ़ा हम लोन देते हैं और जो 1 साल का पीरियड देते हैं, जो पहले वापस कर देता है या जिस टाइम भी वापस करना होता है साल के अंदर अंदर वो वापस करते हैं, तो उन्हें नेक्स्ट टाइम हम 1.5 लाख की अमाउंट दे देते हैं। बेसिकली ये कंसेप्ट है माइक्रो फाइनेंसिंग, कि किसी को थोड़ा सा कर्ज दिया जाए और उसके साथ ही उसको गाइडलाइन दी जाए कि वो इधर उधर से लोन लेने की बजाय, भीख मांगने की बजाय या कोई क्राइम करने की बजाय हिम्मत करे और आगे बढ़े और ख़ुद भी तरक्की करे और मुआशरा भी तरक्की करे। और ये कंसेप्ट बेसिकली स्टार्ट हुआ था इससे 30 ईयर्स बैक बांग्लादेश से, जो इस वक्त दुनिया भर में राइज है और इससे करोड़ों लोग फ़ायदा उठा चुके हैं। आज अलखिदमत फाउंडेशन ने 60 लाख रुपया डिस्ट्रीब्यूट किया है एज आ लोन
اور انٹرسٹ فری لون، اور جس کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ سب لوگ محنت کریں گے اور کامیاب ہوں گے۔ ہاں جی بالکل، آپ نے سنا مہمان ایسوسیٹ نائب صدر ان کا یہی کہنا ہے کہ اس ٹھیک ہے ارباز خان، آپ کا بہت شکریہ۔ جنرل بس سٹینڈ سے متصل مارکیٹ بادامی باغ میں پاسپیڈا آٹو ایکسپو کا انعقاد کیا گیا۔ صدر لاہور چیمبر کاشف انور سمیت آٹو پارٹس مینوفیکچرز ڈیلرز کی شرکت۔ پاکستان میں تیار مصنوعات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملک میں تیار سپیئر پارٹس کے فروغ کے لیے جنرل بس سٹینڈ متصل مارکیٹ بادامی باغ میں پہلا پاسپیڈا آٹو ایکسپو 2023 منعقد کیا گیا۔ صدر لاہور چیمبر کاشف انور سمیت آٹو پارٹس مینوفیکچرز ڈیلرز نے شرکت کی۔ کاشف انور نے ایکسپو کے انعقاد پر انتظامیہ کی کاوشوں کو سراہا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں لوکلائزیشن کی طرف جانا ہے، ہمیں امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف جانا ہے، ہم اپنے ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتے ہیں، تو یہ تب تک خواب ہمارے نہیں ممکن ہوں گے جب تک ہم یہاں پر اپنی انڈسٹری کو پروموٹ نہیں کریں گے، ہماری انڈسٹری نہیں لگے گی۔ تو یہاں دیکھ کر جو دروگا والا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، وہاں پر اتنا کچھ بن رہا ہے کہ ہمیں اپنی اس اسٹیٹ کے اوپر فخر ہونا چاہیے۔ ملک صدیق اکبر نے کہا کہ پاکستان میں تیار شدہ سامان سے ملک میں ڈالر لائے جا سکتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ باہر سے جو امپورٹ وغیرہ ہوتی ہے اس کی بجائے ہم لوکل انڈسٹری کو زیادہ پروموٹ کریں تاکہ ہمارا جو زر مبادلہ ہے وہ بہتر ہو پاکستان کا اپنا۔ ہم نہیں چاہتے کہ ڈالر میں ہمارے پاس ڈالر پیسے ہی شارٹ ہے، اور ہمارے دروگا لینڈ ایریا میں تقریباً 1000 انڈسٹری ہے جو بہت سارے کام بناتی ہیں، بہت سارے ایسے کام جو ہمیں باہر سے منگوانے پڑتے ہیں لیکن الحمدللہ سارے کا سارا پاکستان میں بنتا ہے۔ صدر دروگے والا انڈسٹریز عاصم رفیق نے ایکسپو کو ملک کی ترقی کے لیے اہم قرار دیا۔ اس کا جو سب سے بڑا مقصد وہ یہ ہے کہ جو بھی اسپیئر پارٹس اسپیشلی ٹریکٹر انڈسٹری سے ریلیٹڈ، مزدا ٹرک ریلیٹڈ جو یہاں پہ پاکستان میں امپورٹ ہو رہے تھے وہ یہاں پہ بنے، اور الحمدللہ دروگے والا ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے مینوفیکچرز کی، جہاں پہ پورے کا پورا ٹریکٹر تو نہیں بنتا لیکن ٹریکٹر کی ہر چیز وہاں پہ مینوفیکچر ہوتی ہے۔ پاکستان میں تیار گاڑی، موٹر سائیکل، ٹریکٹر اور دیگر سپیئر پارٹس کی پاسپیڈا ایکسپو 16 دسمبر تک جاری رہے گی۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ ارباز خان، سٹی 42۔ پی سی ہوٹل میں برائیڈل کوٹیور ویک کا آغاز ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے زین مدنی سے۔ جی زین مدنی بتائیے گا۔ موجود ہوں پل کنٹینر ہوٹل میں جہاں پہ ہم برائیڈل کٹور ویک ہے اس کا آج پہلا روز ہے، اور میرے ساتھ اس وقت پاکستان فیشن انڈسٹری کے آئیکن HSY موجود ہیں۔ کیا کہنا چاہیں گے فیشن انڈسٹری؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے جی، بڑا اچھا لگ رہا ہے، بڑی دیر بعد ہم لوگ سارے اکٹھے ہو رہے ہیں۔ ایک وقت تھا کہ ہم بہت زیادہ فیشن ویکس کیا کرتے تھے پری کووڈ، اگر پوسٹ کووڈ کے بعد ذرا دنیا کچھ بدلی ہے، مگر یہ بہت اچھے سٹیپس ہیں۔ میں داد دیتا ہوں ہم ٹی وی کو اور BCW کو کہ اس مشکل وقت میں بھی جہاں اکانومی از ان a tough situation, they're putting these fashion weeks together. پاکستان کے آگے بڑھنے کے لیے ہمیں میڈ ان پاکستان کے پروڈکٹس بنانا بہت ضروری ہے۔ میں بھی آج نہ صرف اپنے فیلو ڈیزائنرز جیسے فہد حسین کو سپورٹ کرنا آیا ہوں، جو میں کلیکشن بھی سوا دکھا رہا ہوں، وہ ہم نے ہمارے لوگوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی ہے۔ پرائس پوائنٹس بھی ہم لوگ نیچے کر رہے ہیں، کوالٹی بھی بہتر کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو بھی پروڈکٹس بنا رہے ہیں کوشش کر رہے ہیں کہ ہم میڈ ان پاکستان ہی بنائیں، کوئی ہمیں بچانے والا نہیں آ رہا۔ اس وقت یہ ہے کہ ہم پاکستان کو بچانے کے لیے ہم ہی ہیں۔ تو آئی تھنک the most important thing is that if you're also watching, buy local products, buy local businesses and let's get made in Pakistan going. ٹھیک ہے زین مدنی، آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز بلیٹن